السلام عليكم. سارے ممبرا والے اور جتنے بھی اہل اسلام کے لوگ ہیں سبھی لوگوں سے میری مؤدبانہ درخواست ہے کہ شب برات کا دن ہے اس کو غنیمت سمجھتے ہوئے آپ اس کو خوب اچھی طرح سے وصول کریں اور مغرب کے بعد سے خرافات میں نہ پڑے. مغرب کے بعد سے دعاؤں کے قبولیت کا وقت ہوتا ہے, بلکہ نماز کی پابندی, عشاء کی نماز اور فجر کی نماز خاص طور سے جماعت کے ساتھ پڑھیں اور عشاء کے بعد اللہ سے مانگنے میں لگ جائیں. اللہ سے مانگیں اپنے لیے, یہ وبا کی جو خرافات ہے کرونا کی اس سے حفاظت کے لیے مانگیں, غریبوں کے لیے دعائیں کریں, اپنے پڑوسیوں کے لیے مانگیں, اپنے رشتہ داروں کے لیے مانگیں, اپنے آنے والی نسل کے لیے بھی مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی پوری پوری حفاظت فرمائے. لوگوں کے ساتھ ساتھ اس کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس شہر کو حرام خور نیتاؤں جتنے بھی ہیں ان کو بھی حرام خوری سے توبہ نصیب ہو جائے. اگر ان کے قسمت میں توبہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے حرام خور نیتاؤں سے اس شہر کی حفاظت فرمائے, ان کے لیے بھی دعا فرمائے. اور جتنے لوگوں پر یہ لوگ ظلم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان مظلوم لوگوں کی حفاظت فرمائے اور مظلوم لوگوں کی مدد فرمائے, اور ان پر جو ظلم کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ظالموں کو ان کا مزہ چکھائے. اس کے لیے بھی دعا فرمائے آپ حضرات کہ جو ہاکرز کے اوپر یہ لوگ ظلم کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں جو نیتا, اللہ تعالیٰ ان کو ضائع اور برباد فرمائے.